الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدلان وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدلان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. إذ عربی زبان میں إذ کا معنی ہوتا ہے جب، اذا کا معنی بھی جب ہے اور اذ کا معنی بھی جب ہے، اور یہ زمانے کے اوپر دلالت کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، زمانے پر دلالت کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور اس کا معنی اردو زبان میں کیا جاتا ہے اس وقت کو یاد کرو، کوئی واقعہ پیش نظر ہوتا ہے، کوئی واقعہ سامنے ہوتا ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہا جاتا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو یا اس وقت کی کہانی کو سنو. اذ کا معنی یہ ہے. یہ قرآن مجید میں تقریباً 150 دفعہ اذ کا ذکر آیا. اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاد کروایا کہ اس وقت کو یاد کرو، اس وقت کو یاد کرو. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ، اس وقت کو یاد کرو جب آپ کے رب نے کہا، اس وقت کو یاد کرو یا اس وقت کا تذکرہ سنو جب آپ کے رب نے کہا. انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ، ایک خلیفہ. اب یہ ہے کہ یہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کا ذکر فرمایا گیا. اللہ جل جلالہ نے انسانوں کو جب پیچھے خطاب فرمایا یا ایوہ الناس، اے لوگو، کہ اپنی نعمتوں کا ذکر فرمایا، اپنی قدرت کا ذکر فرمایا، تو اسی قدرت میں سے ایک قدرت یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بغیر ماں اور باپ کے اللہ جل جلالہ نے پیدا فرمایا. پیدا کرنے کے ساتھ اللہ جل جلالہ نے جو ان کو اپنا ایک بہت بڑا منصب خلیفہ ہونے کا دیا، تو وہ اللہ جل جلالہ نے تذکرہ فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں بنانے والا ہوں زمین میں ایک خلیفہ. قالو، تو فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، کیا آپ ایسے کو خلیفہ بنانے لگے ہیں جو زمین پر جا کر فساد مچائے گا اور خون بہائے گا. اب فرشتوں نے یہ کیسے کہہ دیا، فرشتوں نے یہ کیسے کہہ دیا کہ زمین پر جا کے خون بہائے گا؟ کیا اس سے پہلے کوئی مخلوق تھی؟ کیا اس سے پہلے کوئی دنیا تھی؟ کیا فرشتوں کا کوئی اس قسم کا کوئی ایکسپیرینس اور کوئی تجربہ تھا؟ اس سے پہلے یہ ہے کہ زمین پہ اللہ جل جلالہ نے جنات کو بھیجا، اس سے پہلے جنات کو زمین پر بھیجا، زمین پر جنات نے خون ریزی کی، بہت ہی زیادہ فساد مچایا. تو انہوں نے اس کے اوپر قیاس کیا کہ جو مخلوق زمین پر جائے گی تو ویسے ہی کرے گی جیسے جنات نے کیا. تو شیطان کے انکار کرنے کا مطلب بھی، شیطان کیونکہ کان من الجن، جنات میں سے شیطان بھی تھا، شیطان اللہ جل جلالہ نے جب انہوں نے خون ریزی کی تو فرشتوں کو بھیجا کہ تمام جنات کو پکڑیں اور ان کو ختم کر دیں، مار دیں. فرشتے نیچے آئے، فرشتوں نے جنات کو پکڑا اور جنات کو ختم کر دیا، بہت ساروں کو. ان میں سے ایک کون بچ گیا؟ شیطان، ابلیس تھا. تو وہ ابلیس تھا تو جنوں میں سے، لیکن فرشتوں کے ساتھ رہ رہ کر اس نے اپنی شرافت کا لبادہ اوڑا ہوا تھا، اپنی شرافت زہر کی ہوئی تھی، اور ساتھ میں کہا کہ میں جنوں میں سے نہیں ہوں، بلکہ جو صفات جنوں کی ہیں وہ میں کھو چکا ہوں، میں اللہ کی عبادت ہی کرنے والا ہوں. اب شیطان کو
ایک نظر میں یہ بھی تھا کہ زمین پر ہماری مخلوق گئی تھی، سارے ختم ہو چکے ہیں، ایک میں رہ چکا ہوں جو زمین والا ہوں، آسمان والا نہیں ہوں، فرشتوں میں سے نہیں ہوں. اور غیر شعوری طور پر اس کے ذہن میں یہ بھی تھا کہ زمین پر جب میری مخلوق ختم ہو گئی ہے، ایک بندہ ہے اس کی رعایا ختم ہو جاتی ہے، تو وہ اکیلا ہی صدر ہوگا نا، اس کے علاوہ اور تو کوئی صدر نہیں ہو سکتا. اب اس کے ذہن میں یہ تھا کہ زمین میری ہے اور زمین میں صدارت میری چلے گی، جبکہ بیچ میں سے اللہ جل جلالہ نے فرما دیا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. فرشتوں نے تو قیاس کرتے ہوئے کیا، اور شیطان نے جو انکار کیا وہ ایک بنیاد پر جیلسی اور حسد اس کو یہ ہوا کہ یہ زمین تو میرے خیال میں تھا کہ میں ہی جاؤں گا اور میں ہی وہاں پر جا کے اپنا نظام چلاؤں گا، اب بیچ میں سے ایک دوسری مخلوق آ چکی ہے. تو اس کلیش میں، حسد میں اور جیلسی میں اس نے سجدہ نہیں کیا، اس کی آگے تفصیل آئے گی. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، تو فرشتوں نے کہا کہ ہم آپ کی تسبیح بیان کریں گے، ہم آپ کی تعریف کریں گے. وَنُقَدِّسُ لَكَ، اور ہم آپ کی تقدیس کریں گے، آپ کی پاکی بیان کریں گے. یہ جو فرشتوں کا کہنا تھا یہ کوئی اعتراض نہیں تھا، یہ اعتراض نہیں تھا کہ اللہ پاک جل جلالہ نے جو ان سے کہا کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ، فرشتوں کو پوچھا کہ میں ایک بنانے والا ہوں، اللہ جل جلالہ کو کسی مخلوق بنانے کے لیے کسی سے مشورہ نہیں لینا پڑتا اور کسی کی احتیاج نہیں ہوتی اللہ جل جلالہ کو. اب اللہ جل جلالہ نے فرشتوں کو جو کہا وہ صرف تعلیم مشورے کے لیے کہا، کہ آپس کے جو معاملات ہوتے ہیں اس کو سکھانے کے لیے کہا کہ ایسا کیا جا رہا ہے. اگر چہ فرشتوں نے جو اعتراض کیا جیسے ویسے کیا تو اللہ جل جلالہ نے ان کی نہیں مانی، بلکہ اپنا جو امر تھا وہی کیا، صرف سکھلانے کے لیے کہ صرف آپ کو بتایا جا رہا ہے. اور فرشتوں نے بھی وَنَحْنُ نُسَبِّحُ کا یہ اعتراض کے طور پر نہیں، جب ہم ہیں تو آپ دوسروں کو کیوں بتانے والے ہیں، بلکہ انہوں نے اظہار نیاز مندی اور عاجزی اور انکساری سے کہا، یا اللہ ہم آپ کے لیے کافی ہیں، ہم آپ کی تقدیس کرتے ہیں، ہم آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں، آپ ایسی مخلوق کیوں بنا رہے ہیں. اب اللہ جل جلالہ نے یہ نہیں فرمایا کہ نہیں آپ غلط کہہ رہے ہو، آپ غلط کہہ رہے ہو، فرمایا کہ انی اعلم ما لا تعلمون، کہ میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. قال انی اعلم ما لا تعلمون. تو اب اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام پر اعتراض ہوا، اعتراض یہ ہوا کہ ان کو کیوں بنایا جا رہا ہے، کہ اس میں تو فساد کا مادہ ہے، اس میں جو چیزیں رکھی گئی ہیں نیکی کی بھی رکھی گئی ہیں، بدی کی بھی رکھی گئی ہیں، ہو سکتا ہے کہ بدی اس کے اوپر غالب نہ آئے. تو اللہ جل جلالہ نے ان کو جواب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی سے نہیں بلکہ عمل اور کردار سے دلوایا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا اعزاز، احترام اور مرتبہ ان کے دلوں میں بٹھانا تھا، تو وہ اعزاز اور کلام زبانی کلام ہی نہیں تھا بلکہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے کردار سے اور ان کے عمل سے ان کے دلوں میں عظمت بٹھائی. واقعی آدم علیہ السلام میں جو چیز اللہ نے رکھی ہے واقعی یہ عظمت کے قابل ہیں، وہ کیا تھا؟ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، اللہ جل جلالہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام نام یاد کرا دیے، تمام پڑھا دیے. اب یہ اسماء کلہا کون سے نام ہیں، کون سے نام تھے؟ تو اس میں مفسرین نے لکھا ہے کہ وہ بھوک پیاس کا احساس تھا، دنیا میں رہن سہن کی جتنی بھی چیزیں تھیں، کھانے پینے کی چیزیں تھیں اور احساسات زندگی کی جتنی بھی ضروریات تھیں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ سکھائیں. ایک تفسیر میں تو اتنا بھی آیا ہے، لکھا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھلائیں اور فرشتوں کو نہ سکھلائیں تو پھر مقابلہ نہ ہوا، پھر مقابلہ نہ ہوا کہ ان کو سکھلا دیں، ان کو تو سکھلائی ہی نہیں ہے. جب ان کو سکھلائی نہیں ہے تو آپس میں کہا آپ بتاؤ، تو پھر یہ جو ہے وہ انصاف نہ ہوا، بلکہ یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بٹھایا گیا اور فرشتوں کو بھی بٹھایا گیا، ایک ساتھ سب کو سمجھائے گئے، نام بتائے گئے. اب یہ ہے کہ ایک تقریر اور ایک قانون سب کو بتا دیا گیا، ان قانون میں سے جو ایک فرسٹ آئے گا تبھی جا کے پتہ چلتا ہے کہ یہ ذہین ہے، یہ عظمت والا ہے، اس کو بہت ہی زیادہ اعزاز مل رہا ہے. تو اب یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ ساری چیزیں فرشتوں کو بھی سکھلائیں، اللہ پاک نے تمام چیزیں فرشتوں کے سامنے بھی بیان کی اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے بھی بیان کی. فرشتے نہیں بتا سکے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ ساری چیزیں بتا دی. بتانے میں مفسرین نے ایک دو اور چیزیں بھی لکھی ہیں، ایک چیزیں یہ لکھی ہیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو چیزیں یاد کی کر لیں زمین میں رہن سہن کی، کیونکہ ان کی فطرت میں ہی تھی کہ دنیا میں جا کر بھوک ہوگی، پیاس ہوگی، کھانا پینا ہوگا، اس قسم کی چیزیں ہوں گی، ان کی فطرت میں تھی، ان کے سامنے آئی تو انہوں نے پک کر لیا، انہوں نے ان چیزوں کو محفوظ کر لیا، جبکہ فرشتوں کی فطرت میں یہ چیز تھی نہیں، تو فرشتے جو ہیں اس چیز کو یاد نہیں کر پائے.
وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة, پھر پیش کیا گیا, عرض کیا گیا کن کے اوپر؟ ملائکہ, فرشتوں کے اوپر, فرشتوں کے اوپر. فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین, تو فرمایا کہ آپ مجھے بتلاؤ باسماء هؤلاء, ان اسماء کے بارے میں, اسم ان کی جمع اسماء, هؤلاء ان اسماء کے بارے میں. ابھی ہم نے ہاذا هؤلاء پڑھا تھا, ہاذا هؤلاء پڑھا تھا, یہ بلاغی نقطہ پھر کسی اور موقع پہ بتاؤں گا کہ جب هؤلاء آتا ہے کس کے لیے؟ جمع مذکر, جمع مذکر کے لیے. اور جب اسماء ہے, اسم ہے, اور جو چیزیں ہیں ان کی جو جمع آتی ہے ایک مؤنث کے برابر آتی ہے, ایک مؤنث کے برابر. اسم آیا ہے, یہاں پر قاعدے کے مطابق هذه اسماء آنا چاہیے, هؤلاء اسماء نہیں آنا چاہیے. اس میں بلاغتی نقطہ ہے کہ جو چیزیں تھیں ان کو عاقل کے قائم مقام کر دیا, عاقل کے قائم مقام کر کے بھی اسماء هؤلاء ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. قالوا سبحانك, تو انہوں نے کہا یا اللہ آپ کی ذات جو ہیں وہ پاک ہیں, آپ کی ذات پاک ہے. اب سبحان جہاں کہیں بھی آتا ہے, سبحان قرآن عزیز میں یا عربی زبان میں جہاں کہیں بھی استعمال ہوتا ہے, سبحان اللہ ہم استعمال کرتے ہیں, پڑھتے ہیں, تو اس کا معنی ہوتا ہے کہ یا اللہ آپ پاک ہیں, آپ پاک ہیں. تو جہاں کہیں بھی قرآن عزیز میں سبحان اللہ آیا ہے, سبحانک آیا ہے, پیچھے کوئی اعتراض, کوئی کمی یا کوئی ایسی چیز اللہ کی طرف یا کسی اور کی طرف منسوب ہوتی ہے, تو اس کے بارے میں سبحانک کسی صورت ہو نہیں سکتا کہ یہ کمی اور یا یہ کوئی ایسی قسم کی چیز جو اللہ جل جلالہ کی شان کے قابل نہ ہو تو اس کو پیچھے کیا جاتا ہے. تو کہا قالوا سبحانک, تو فرشتوں نے کہا آپ تو پاک ہیں, آپ تو پاک ہیں. لا علم لنا الا ما علمتنا, ہمارے پاس تو کوئی علم ہے ہی نہیں مگر وہ جو آپ نے ہمیں سکھلایا, جو آپ نے ہمیں سکھلایا. انک انت العلیم الحکیم, آپ جاننے والے ہیں اور حکمت والے ہیں. اب یہ ہے کہ انک بھی اس میں تاکید پائی جا رہی ہے, انت میں مزید آگے اس کی وضاحت ہو گئی ہے. اب اس میں یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ کی حکمتیں سمجھ میں آئیں تب بھی علیم الحکیم ہیں, نہ آ جائیں تب بھی علیم الحکیم ہیں, نہ آئیں تب بھی علیم الحکیم ہیں. اب فرشتوں کو یہ چیز سمجھ نہیں ہے لیکن وہ اطاعت میں اپنے رب کو مان رہی ہیں. فرما دیا انک انت العلیم الحکیم, کہ آپ کا علم کامل ہے, آپ کی حکمت کامل ہے, اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. قال یا آدم انبئہم, نبا انبئہم عربی میں جو آتا ہے اسی سے ہے نبیون, جو نبا اس کو کہتے ہیں, سورۃ نبا بھی ہے, غیب کی خبر کو بتانے والے, غیب کی خبر کو, چھپی ہوئی چیز کو بتانے والے نبا کہتے ہیں. تو نبی کو نبی بھی اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے دیا ہوا جو علم ہوتا ہے وہ دوسروں کے اوپر کھلا ہوا نہیں ہوتا, تو دوسروں کے اعتبار سے وہ غیب ہوتا ہے. اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان وہ غیب نہیں ہوتا بلکہ اللہ کا بتایا ہوا, اللہ کا بتایا ہوا علم لوگوں کے سامنے بیان کرنا ایسا ہے کہ غیب کا علم لوگوں کو دینا, یعنی لوگوں کے اعتبار سے غیب ہے لیکن اللہ کے اعتبار سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتبار سے غیب نہیں ہے. انبئونی یعنی وہ چھپی ہوئی چیز ہمیں بتاؤ, اخبرنی کا معنی میں ہے. قال یا آدم انبئہم باسمائہم, تو فرمایا گیا کہ اے آدم, اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ ان کو آپ بتائیں, ان چیزوں کے نام بتائیں. فلما انبأهم, جب, لما کا معنی کیا آتا ہے؟ جب. فلما, فا کا جب معنی آتا ہے پس, فا کا معنی پس, اور لما کا معنی جب. یہ جو چھوٹے لفظ جیسے لما کا اور فا کا معنی میں نے آپ کو بتا دیا, یہ ساتھ میں فوراً لکھ لیا کریں, اور تفسیری نکات میں ایک سے دوسری وجوہ جو ہے وہ بھی ہم لکھ لیا کریں. فلما, فا کا معنی ہوتا ہے پس, جہاں کہیں بھی آتا ہے تو پس کے معنی میں آتا ہے, اور لما کا معنی جب, اذا کا معنی بھی جب ہوتا ہے اور اذ کا معنی بھی جب ہوتا ہے. فلما انبأهم باسمائهم, اور جب ان کو, جب ان کو بتایا گیا باسمائهم ان کے اسماء کے, ان کی چیزوں کے بارے میں. فلما انبأهم باسمائهم قال الم اقل لكم اني اعلم غيب السماوات والارض, تو اللہ جل جلالہ نے فرمایا کیا میں نے آپ کو نہیں بتایا تھا؟ الم اقل لکم,
انی اعلم کہ میں جاننے والا ہوں غیب السماوات والارض زمین اور آسمان کی تمام غیب کی چیزوں کو واعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون اور وہ بھی جانتا ہوں جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کو تم زہر کرتے ہو تبدون زہر کرنا بدا سے ہے تبدون زہر کرنا اور تکتمون چھپانا کتمان حق اردو میں بولتے ہیں کتمان حق کیا بولتے ہیں کتمان حق وَعَالَمُ مَا تُبْدُونَ تُبْدُونَ کا کیا معنی ہے جو کچھ تم زہر کرتے ہو وَمَا تَكْتُمُونَ جو کچھ تم چھپاتے ہو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمْ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ اور اس وقت کو وَوْ آگیا وَوْ کا معنی کیا اور اس دوبارہ آگیا اس کا معنی یہاں پر کیا آئے گا جب اور جب کے ساتھ اس میں جو اردو میں تعبیر بنے گی وہ کیا بنے گی اس وقت کو یاد کرو اس وقت کو یاد کرو یا اس وقت کا جو قصہ ہے وہ سنو وَإِذْ قُلْنَا جب ہم نے کہا لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے اسجدوا لآدم کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سجدہ کرو اِلَّا ابلیس فَسَجَدُوا تو سب نے سجدہ کیا اب یہ سجدہ کون سا تھا یہ سجدہ تعظیمی اور سجدہ احترام تھا اور بنی اسرائیل کے کچھ انبیاء کی امتوں کو یہ سجدہ تعظیمی جو تھا وہ جائز تھا لیکن امت محمدیہ میں سجدہ تعظیمی بھی کسی کے لیے نہیں ہے سجدہ تعظیمی صرف اللہ کے لیے سجدہ عبادت بھی اللہ کے لیے اور سجدہ تعظیمی بھی اللہ کے لیے کسی کے لیے پیشانی جھکانا ناجائز اور حرام ہے صرف اور صرف اعزاز میں احترام میں جو کچھ بھی ہے سارا کچھ اللہ کے لیے اللہ کے علاوہ کسی کے لیے سجدہ نہیں ہے پہلی امتوں میں سجدہ تعظیمی کچھ میں تھا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی سجدہ تعظیمی کروایا گیا کہ ان کی عظمت بڑھانے کے لیے فسجدوا تو سجدہ کیا الا ابلیس مگر ابلیس نے اب اس میں یہ ہے کہ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ جب ہم نے کہا فرشتوں سے جب ہم نے کہا کن سے فرشتوں سے تو بیچ میں آیا کہ اللہ ابلیس کہا فرشتوں کو اور بیچ میں سے جو ابلیس تھا اس نے سجدہ نہیں کیا ان کو تو خطاب ہی نہیں ہوا جنوں کو تو خطاب ہی نہیں ہوا ملائکہ کو خطاب ہوا تو اس کا جواب یہ ہے کہ جب خطاب ہوا تو ابلیس کیونکہ فرشتوں کے ساتھ رہا کرتا تھا خطاب میں وہ بھی سامنے تھا جب خطاب کیا جاتا ہے تو ایک جو زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے خطاب کیا جاتا ہے کہ فرشتوں کو کیا اور یہ ہے کہ وہ عبادات میں فرشتوں کے مشابہ ہو چکا تھا تو اس لیے فرمایا گیا جبکہ اس کی صراحت قرآن عزیز میں کان من الجن ففسق واضح طور پر آ گیا تو وہ جنات میں سے تھا اور اس نے فسق اور فجور کیا ابا واستکبر اور اس نے انکار کیا اور تکبر کیا انکار کیا ابا کا معنی کیا ہے انکار کرنا واستکبر اور تکبر کیا وجہ اب بتا دی کہ جو اس نے سجدہ نہیں کیا سجدہ نہ کرنے کی وجہ کیا ہے کہ اس کا انکار کرنا تھا اور استکبر اس کا تکبر تھا اور تکبر کی تشریح دوسری جگہ آتی ہے قال انی خلقتنی من نار وخلقته من تین مجھے تو آپ نے آگ سے پیدا کیا اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو کس چیز سے پیدا کیا مٹی سے پیدا کیا وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وہ کافروں میں سے ہو گیا وہ کافروں میں سے ہو گیا کانا ویسے ماضی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس کا معنی ہم یہ کرتے ہیں کہ وہ کافروں میں سے ہو گیا اور اس کی تفسیر میں جب ہم جائیں گے تو اس میں ایک معنی دوسرا بھی ہو سکتا ہے کانا من الکافرین وہ کافروں میں سے تھا کافروں میں سے اس پہلو سے تھا کہ اللہ کے علم میں تو تھا کیونکہ اللہ جل جلالہ کا علم جو ہے وہ شروع سے بھی ہے آخر میں بھی ہے لوگوں کا علم پیچھے کا تو ہوتا ہے آگے کا نہیں ہوتا اللہ جل جلالہ فیوچر کے آخر تک جانتے ہیں کہ اللہ کے علم میں تھا کہ یہ جو جن ہے یہ ابلیس جو ہے یہ انکار کرے گا یہ ما یعول کے اعتبار سے فیوچر کے اعتبار سے یہ کافر ہوگا تو وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ تو ہم نے کہا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ ٹھہر جائیں آپ رکیں رہو سکونت اختیار کرنا اینا تسکن عربی میں ہوتا ہے کہ آپ کہاں رہتے ہو سکونت سے ہے کہ جہاں پر آپ کا گھر ہو مسکن اردو میں استعمال ہوتا ہے نا اس کا مسکن جو ہے وہ ہے جہاں پہ وہ رہن سہن ہوتا ہے اسکن آپ اپنا رہن سہن یہاں کر لو آپ اور کون وزوجک اور آپ کی زوجہ
آپ کی زوجہ. یہاں پر ویسے عربی قاعدے کے مطابق زوجن مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے اور زوجتن عورت کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ زوجن دوست کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, زوجن دوست کے لیے ساتھی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور جہاں کہیں ایسا معنی پایا جاتا ہے جہاں پہ مذکر کے علاوہ مؤنث ہی میں وہ صفت ہو, تو اس کو مذکر لا کر مؤنث ہی کا معنی لیا جاتا ہے. وہ زوجک اور تمہاری بیوی, اور تمہاری بیوی, الجنت جنت میں, وکلا منہا رغدا حیث شئتما, اور اس میں سے آپ کھاؤ. وکلا کل ہوتا ہے ایک کو کھانا, اور کلا تثنیہ کا معنی ہے. منہا رغدا با فراغت آپ کھاؤ, وسعت کے ساتھ کھاؤ, اطمینان کے ساتھ یہاں زندگی گزارو. حیث شئتما جہاں کہیں جہاں چاہو, یعنی جنت کے کسی کونے میں جو چیز کھانا پینا چاہو, جہاں رہن سہن کرنا چاہو, تو آپ کو اجازت ہے, آپ کو کھلی چھٹی ہے. لیکن کیا کرنا ہے, ولا تقربا ہذہ الشجرۃ, لیکن آپ نے قریب نہیں جانا اس درخت کے. فتکونا من الظالمین, فا کا معنی کیا بتایا ابھی, پاس. فتکونا تو پس آپ ہو جائیں گے, من الظالمین ظلم کرنے والوں میں سے. شجرہ کس کو کہتے ہیں, درخت کو کہتے ہیں, شجرہ کہتے ہیں درخت کو. اور یہ قرآن عزیز میں تقریباً 18 مرتبہ آیا ہے. کتنی مرتبہ, 18 مرتبہ. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ درخت کیا تھا, شجرہ. کچھ بعض تفسیر میں آتا ہے کہ وہ گندم کا درخت تھا. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ انگور تھا. بعض مفسرین نے اس کے علاوہ اور چیزیں بھی لکھی ہیں, اور یعنی کنفرم طور پر ہم پکی اور یقینی طور پر نہیں کہہ سکتے کہ گندم ہی تھی, اور یقینی طور پر یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ انگور ہی تھا یا اس کے علاوہ کچھ تھا. لیکن یہ ہے کہ اتنا ہے کہ ایک شجر تھا, ایک کھانے کی چیز تھی, اس سے منع کیا گیا, ایک درخت تھا. فتکونا من الظالمین. افأزلهما الشیطان عنها فأخرجهما, تو شیطان نے ان کو پھسلا دیا. ہما پھسلا دیا, ڈگمگا دیا. فأخرجهما اور ان کو نکلوا دیا. زلہ ہوتا ہے عثور القدم, عربی میں استعمال ہوتا ہے کہ کیچڑ میں چلتے ہوئے قدم کا پھسل جانا, اس کے لیے عرب لوگ زلۃ القدم کہتے ہیں کہ قدم جو ہے, پاؤں جو ہے وہ پھسل چکا ہے. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَان, تو شیطان نے پھسلا دیا. یہ پھر معصیت کی طرف, یعنی حق راستہ تھا, حق راستے سے تھوڑا سا یوں ہٹ کے دوسری جگہ پہ چلا جانا, تو یہ پھسلنے کے معنی میں آتا ہے. تو یہاں پر ایک اور چیز سمجھ لینی چاہیے, اس کا آگے معنی تو چلے گا ہی, وہ یہ ہے کہ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَان, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو شیطان نے پھسلا دیا. سورت آراف میں اور سورت طہٰ میں دوسری جگہ آتا ہے فوسوس لہما الشیطان. فوسوس کا لفظ آتا ہے کہ شیطان نے ان میں وسوسہ ڈالا. تیسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت طہٰ میں ہی اللہ جل جلالہ نے فنسی آدم علیہ الصلوۃ والسلام بھول گئے. فوسوسہ آیا ہے, زلہ آیا ہے, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا بھولنا آیا ہے. تو ان تمام چیزوں سے عصمت انبیاء کی طرف اشارہ ہے, عصمت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اشارہ ہے کہ یہ واقعہ ابھی مکمل ہوگا. تو کہیں ہم اپنے بیان میں, بات کرنے میں, کہیں کوئی ایسا جملہ یا کوئی ایسا لفظ نہ کہہ جائیں جو اس غلطی کو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کر کے ہم کسی نبی کی گستاخی میں شامل ہو جائیں. یہ وہ والا ہے, ہم کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی تو غلطی کی تھی, تو لیکن یہ ہے کہ اللہ پاک فضل شیطان نے کروائی, وسوسہ ڈالا, اور کیا ہے کہ نسیا, وہ بھول کے کیا. اور مواد مفسری نے لکھا ہے کہ فاصلہم الشیطان, شیطان نے ان کے ساتھ جھوٹ بولا. جھوٹ ایک پہلو سے بولا کہ آپ کو یہ جو منع کیا گیا اس شجرہ سے کھانے سے, یہ اس لیے کہ آپ کو نیا آپ کا جسم تھا, آپ کے لیے مناسب نہیں تھی جنت کی غذائیں آپ کے لیے مناسب نہیں تھی. اب آپ کو کافی عرصہ جنت میں ہو چکا ہے, تو لہٰذا آپ یہ غذا اب کھا سکتے ہیں. آپ کو منع ایجابی نہیں تھا, وجوبی طور پر منع نہیں کیا گیا تھا, بلکہ انتظامی طور پر منع کیا گیا تھا کہ آپ کا معدہ ابھی اس چیز کو قبول نہیں کر پائے گا کہ آپ کی نئی ساخت بنی ہے. دوسری ایک تفسیر میں آتا ہے کہ شیطان نے اللہ کی قسم کھائی, تو اللہ کے نام کی وجہ سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بات کو مانا. شیطان نے اللہ کی قسم کھائی کہ میں آپ کو یہ شجرۃ الخلد ہے کہ آپ کھا لیں گے تو کبھی بھی اس جنت سے جائیں گے نہیں. اچھا, اس میں ایک اور چیز بھی ہے, وہ یہ ہے کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ,
انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اب یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت میں رکھا گیا اور پھر بعد میں زمین میں، تو پہلے سے فیصلہ ہو چکا تھا کہ زمین کے لیے بنایا ہے، اور جو شیطان سے لڑائی دشمنی ہوئی وہ بھی زمین ہی کی وجہ سے ہوئی کہ زمین میں ان کو لایا گیا اور زمین میں ان کو بھیجنا ہے۔ تو اس میں مفسرین نے لکھا ہے، اشارہ اس طرف ہے کہ اللہ جل جلالہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو عملی طور پر جنت کی نعمتیں چکھانا چاہتے تھے، اصلی گھر جو ہے ان کو دکھانا چاہتے تھے۔ بنیادی طور پر زمین کے لیے بنایا گیا تھا اور زمین کے بعد ان کو جنت دکھانی تھی، لیکن جنت پہلے سے بھی دکھا دی گئی تاکہ یہ جنت کو سمجھنے والے بنے اور جنت کے سیمپل یہ دیکھ لیں۔ مما کان فی، یعنی جو کچھ وہ عیش و عشرت میں تھے اس سے شیطان نے ان کو نکالا۔ فاخرج وقلنا اهبطوا بعضکم لبعض، تو ہم نے کہا اتر جاؤ، اهبطوا اتر جاؤ، انزلوا کے معنی میں بھی اترنا ہوتا ہے اور اهبطوا کا معنی بھی اترنا ہوتا ہے کہ اتر جاؤ۔ کیا معنی ہے اس کا؟ اتر جاؤ۔ بعضکم لبعض عدو، آپ میں سے تم میں سے بعض بعض کے دشمن ہیں۔ عدو کس کو کہتے ہیں؟ دشمن کو کہتے ہیں، کہ یہ عدو ان الشیطان لکم عدو مبین۔ عدو کس کو کہتے ہیں؟ دشمن کو۔ قرآن عزیز میں تقریباً یہ 25 مرتبہ استعمال ہوا ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 25 مرتبہ۔ یہ اس لیے آپ کو ساتھ میں بتایا جاتا ہے کہ ایک لفظ جب آپ سیکھ جاتے ہیں تو قرآن عزیز کے 25 لفظ سیکھ جاتے ہیں۔ اس آپ نے سیکھ لیا، اذکرو جب کا معنی ہے، تو 150 دفعہ جب آیا تو دل میں آتا ہے کہ قرآن عزیز کے 150 الفاظ ہمیں آ گئے۔ تو یہ چیزیں اس لیے ساتھ میں بتا دیتا ہوں، اور ساتھ میں وہ آپ کو 125-50 یہ بتانے سے ایک پہلو، دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ جن کو سکینہ نازل ہو چکی ہوتی ہے کہ ان کو جگانا بھی مطلوب ہوتا ہے۔ ویسے تو قربانی ہے، قربانی ہے، ماشاءاللہ آپ سارے اپنے کاموں کو آگے پیچھے کر کے یہاں پر آتے ہیں، اور یہاں پر قرآن عزیز کی برکت اور یہاں ماحول کی برکت ویسے ہی سکون آ جاتا ہے، تھوڑی سی نیند آ جاتی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ مزید ہم تھوڑی سی قربانی کر لیں گے تو شیطان، ان شیطان لکم عدو مبین، شیطان کہتا ہے چلو چلے جاؤ یار، چلو جاؤ، چھٹی نہیں کرنی، چھٹی نہیں کرنی، کلیجا تو اتھے سو جا۔ ادھر سے لے کے بھی آ گیا اور یہاں پہ آ کے اس نے سلا دیا۔ لیکن جیسا کیسا بھی ہے ہم کوشش کرتے رہیں گے، کبھی سوئیں گے، کبھی جاگیں گے، کبھی چلیں گے، جیسا کیسا ہے ہم نے سیکھنا ہے، ہم نے اپنی کوشش جستجو کو آگے رکھنا ہے۔ باقی علم اور علم کی نورانیت اللہ جل جلالہ نے ہمیں عطا فرمانی ہے، جو ہمارے پاس میں ہے ہم وہ کلاس میں بیٹھ جائیں اور پڑھنا شروع کر دیں۔ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ، تو آپ کے لیے زمین میں مستقر ہے، ٹھکانہ ہے، وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ، اور سامان ہے ایک وقت کے لیے، یعنی تھوڑی سی زندگی آپ کو زمین میں دی جا رہی ہے، آپ کو ٹھہرایا جا رہا ہے۔ استقرار کی جگہ مستقر، ٹھہرنے کی جگہ ٹھکانہ بتایا گیا ہے۔ مستقر کا کیا معنی ہے؟ ٹھکانہ۔ فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، تو پھر حاصل کر لیے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب سے کچھ کلمات۔ تلقا جو ہوتا ہے اصل میں ہوتا ہے استقبال کے لیے، استقبال کے لیے، کہ استقبال کیا، قبول کر لیے آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ کیا قبول کیے؟ کلمات، اللہ جل جلالہ سے کلمات۔ کس چیز کے؟ جو اللہ جل جلالہ نے توبہ کے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھلائے، کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ جل جلالہ سے توبہ بھی کرنی نہیں آ رہی تھی۔ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو الفاظ سکھائے جائے وہ یہ تھے، قالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کلمات کہے تھے۔ لیکن توبہ کا قاعدہ کیا ہے؟ توبہ کا قاعدہ کیا ہے؟ کیا کوئی خاص الفاظ توبہ کے لیے ہیں جس میں، جس الفاظ سے توبہ کی جائے تو توبہ قبول ہوتی ہے؟ اس میں مفسرین نے لکھا ہے کہ ندامت کے کوئی بھی الفاظ ہوں کسی بھی زبان میں ہوں، کسی بھی زبان میں ہوں، ندامت کے الفاظ ہوں کسی بھی زبان میں ہوں، تو وہ توبہ ہی کہلاتے ہیں۔ وہ کیا کہلاتے ہیں؟ توبہ ہی کہلاتے ہیں۔ حتیٰ کہ اتنا بھی لکھا ہے کہ کوئی گناہ ہوا اور دل ہی دل میں وہ اپنے آپ کو، الفاظ اس نے نہیں کیے لیکن اللہ کی طرف توجہ کر کے اس نے اپنے آپ کو تھوڑا سا کوسا ہے اور کہا اوہو کیا ہو گیا، اندر ہی اندر اس نے اپنے آپ کو کوسا ہے، تو یہ بھی اس کی توبہ ہوئی، اس پہ بھی اس کے گناہ معاف ہو گئے۔ یہ توبہ کے، کیونکہ اللہ کے ساتھ اس کا معاملہ ہے۔ ساتھ میں اس کے ساتھ اور چیز ہے، دوسری چیز کیا ہے؟ کہ دوبارہ نہ کرنے کی نیت بھی ہو۔ دوبارہ ندامت کے کوئی سی الفاظ ہوں اور دوبارہ نہ کرنے کی نیت سے اگرچہ دل ہی میں اونہ کر دیا، اس پر بھی وہ سارے کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو دوسرا ہمیں بھی سکھایا یہ جا رہا ہے کہ جب کبھی بھی انسان کو غلطی ہو جائے گی، اول تو یہ ہے کہ ہونی ہے،
ہونے کے ساتھ کیا ہے کہ اس کو توبہ کرنی ہے. اگر تو غلطی پر یہ توبہ کرے گا تو اس کی مشابہت کس کے ساتھ ہوگی؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. اور غلطی کے اوپر توبہ نہیں کرے گی, یہاں پر ایک اور غلطی بھی ہو رہی ہے نا, شیطان سے غلطی ہو رہی ہے, وہ غلطی پر ہے لیکن وہ توبہ نہیں کر رہا, وہ ڈٹا ہوا ہے کہ میں ٹھیک ہوں. تو جو غلطی پر توبہ نہیں کرے گا, ندامت نہیں کرے گا, تو اس کی مشابہت کس کے ساتھ ہوگی؟ اور انسان اگر غلطی کر کے توبہ کرے گا تو مشابہت کس کے ساتھ ہوگی؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام. قلنا بتو منہا جمیا, تو ہم نے کہا اتر جاؤ سارے کے سارے. فإما يأتينكم مني هدى, اور پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے, فمن تبع هدايا, جو کوئی اتباع کرے گا میری ہدایت کی, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون, نہ ان کو کوئی ڈر ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے, نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. حزن خوف کس کو کہتے ہیں؟ خوف اس کو کہتے ہیں کہ جو آنے والی چیز کا جو ڈر ہوتا ہے اس کو خوف کہتے ہیں. فیوچر میں آنے والی چیز کا جو ڈر ہوتا ہے وہ یہ ہو نہ جائے, اس کو ڈر لگ رہا ہے, اس کو ڈر رہا ہے. اور پیچھے جو چیز گزر چکی ہے, پیچھے جو چیز گزر چکی ہے اس کا جو دل میں ایک کڑن ہوتی ہے وہ غم ہوتا ہے, اس کو غم کھائی جا رہا ہے کہ فلاں اس کا بھائی فوت ہوا, اس کی دکان میں کاروبار, اس کو غم کھائی جا رہا ہے, اس کو غم کھائی جا رہا ہے, اس کو ڈر کھائی جا رہا ہے کہ کسی بندے نے دھمکی دے دی آنے والے. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ جو اللہ کی ہدایت کرنے پہ عمل کرنے والے ہوں گے وہ کیا ہوگا کہ ان کو جنت دنیا میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہوگی, آخرت میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہوگی. یعنی حال بھی بتا دیا, ماضی بھی بتا دیا اور مستقبل بھی بتا دیا کہ ان کو پیچھے بھی کوئی چیز یاد پریشانی نہیں ہوگی, اگلی بھی نہیں ہوگی. اس کی مزید بھی تفاصیل آئی ہیں, وہ ہم خود بھی مطالعہ کر سکتے ہیں, اور حزن اور خوف کی مزید تفصیل سے اس کی مفسرین نے لکھا ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا. کذبو جب آ جاتا ہے شد کے بغیر, کذبو شد کے بغیر جب آ جاتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے جھوٹ بولنا, اٹھ کو معنی ہوتا ہے جھوٹ بولنا, اور شد کے ساتھ جب یہی معنی آ جاتا ہے تو اس کا معنی ہوتا ہے جھٹلانا. جھٹلانا کیا ہے کہ ہے تو حق بات, ہے تو حق بات لیکن اس کو جھوٹ بنانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کو جھوٹ بنانے کی کوشش کر رہا ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات حقیقت میں تو حق اور سچ ہیں لیکن اس کو جھوٹا بنانے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن جھوٹی نہیں ہے, آیات سچی ہیں. اولئک اصحاب النار, تو ایسا کرنے والے کون ہیں؟ اصحاب النار, صاحب ان کی جمع ہے, وہ دوزخی ہیں, وہ نار والے ہیں, وہ آگ والے ہیں. ام فیہا خالدون, اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. آگ کی سزا تو ہے ہی ہے, آگ کی سزا تو کافروں کے لیے ہے ہی ہے, لیکن اس سزا سے بڑھ کر اگلی کون سی سزا ہے آپ خود بتائیں گے؟ ہمیشہ رہیں گے, یہ ان کی سزا ہے, ہمیشہ رہیں گے. اور ایمان والوں کو اگر سزا ملے گی تو ان کو امید تو ہوگی, ان کو امید تو ہوگی, کبھی نہ کبھی, کبھی نہ کبھی تو وہ جہنم سے, عذاب سے ان کو نجات ملے گی. لیکن وہ کیا کافر کیا ہوں گے؟ ہم فیہا خالدون, وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس میں رہیں گے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی, یا بنی اسرائیل, یا عربی میں ندا کے لیے استعمال ہوتا ہے, او بھائی, او بھائی استعمال کرتے ہیں نا, یا بنی اسرائیل, اے اسرائیل کی اولاد, اے اسرائیل کی اولاد. اسرائیل لقب ہے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا, یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا. اللہ جل جلالہ نے جب پچھلے رکوعات میں ذکر فرمایا یا ایہا الناس, اے لوگو اللہ کی عبادت کرو, اللہ کی نعمتوں کو, اللہ کو پہچانو, پھر یہ کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ فرما کے بنی اسرائیل کو خصوصی طور پر ان کا نام اس لیے لایا گیا کہ بنی اسرائیل کا تاریخ اسلامی میں بہت بڑا کردار ہے, بہت بڑا. کیا ہے کہ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر, یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جتنے بھی انبیاء ہیں سارے بنی اسرائیل میں سے ہیں, جتنے بھی انبیاء ہیں وہ سارے بنی اسرائیل میں سے ہے. اوپر کی لڑی آپ دیکھیں, اوپر کی لڑی ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, اوپر ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دو بیٹے ہیں, کون کون سے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام. اور اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں یعقوب علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام. اب یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام, پھر تمام انبیاء کا سلسلہ یہ نیتے چلا آ رہا ہے, جتنے بھی انبیاء ہیں, یوسف علیہ السلام بھی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے ہیں, اور دوسرے شاخوں میں, برانچوں میں, عاد اور ثمود اور یہ ساری قومیں اور انبیاء کا سلسلہ بھی اسی میں سے ہے.
اب اوپر سے اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سارے یہ بنی اسرائیل کہلاتے ہیں یعقوب، اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی لڑی چل رہی ہے، لڑی چل رہی ہے، ادھر سے یہ ویسے انبیاء کا سلسلہ چل رہا ہے، ادھر سے یہ لڑی چل رہی ہے، وہ آخر میں ایک نبی آخر الزمان ہے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے، وہ کون ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب بنی اسرائیل کو یہاں خطاب کیا جا رہا، اور بنی اسرائیل کو تھوڑا سا گمنڈ تھا، اس کی تاریخ بھی انشاءاللہ اگلے سبق میں بیان کریں گے کہ بنی اسرائیل تھے کون، کہاں سے آئے، کیسے ان کی زندگی مکمل تھی. تو بنی اسرائیل کو خصوصی طور پر اس لیے کہا گیا کہ ان کے زام میں یہ تھا کہ انبیاء کا سلسلہ ہے صرف بنی اسرائیل میں، اور کوئی ہے ہی نہیں، اور دوسرے لوگوں کو بھی اس چیز کا انتظار تھا کہ بنی اسرائیل یہ یہودی لوگ جو ہیں ان کے پاس جو آسمانی علوم آتے ہیں یہ اگر نبی آخر الزمان کو مان لیں گے تو تب ہم مانیں گے، یہ نہیں مانیں گے تو ہم ان کو ماننے والے نہیں ہیں، ہم ان کو ماننے والے نہیں ہیں. تو اب یہ ہے کہ نبی آخر الزمان کو ماننے کے لیے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی، اذکروا یاد کرو میری نعمتوں کو، یاد کرو میری نعمتوں کو، اللتی انعمت علیکم جو کوئی میں نے تمہارے اوپر کی ہیں. اذکروا نعمتی، میں نے آپ سے کیا تھا کہ جب بھی عربی میں کوئی لفظ آتا ہے، جب بھی کوئی لفظ آتا ہے تو اس میں اسم آتا ہے اس کی نسبت یا کی جاتی ہے تو اس کا معنی ہو جاتا ہے میری. بیتن ہے، جب ہم کہتے ہیں یا ساتھ لگاتے ہیں بیتی تو کیا بن جائے گا؟ میرا گھر. سیارتن کہتے ہیں گاڑی کو، سیارتی تو کیا بن جائے گا؟ ابنن کہتے ہیں بیٹے کو، میرا بیٹا کیسے کہیں گے؟ ابنی. کتابن کہتے ہیں کتاب کو، تو کب کہیں گے؟ تو میری کتاب تو کیا کہیں گے؟ کتابی کہیں گے. تو ایسے نعمتی تو کیا مطلب؟ میری نعمت کو. کیا مطلب رانا صاحب؟ نعمت میری، میری نعمت کو، میری نعمت کو. اب اس میں اللہ جل جلالہ کی طرف نعمت کی نسبت ہوئی کہ نعمت کا اعزاز اور احترام بتانا ہے، یہ احترام بتانا ہے. لیکن یہ ہے کہ جب وہ بات آئی امت محمدیہ کی، اب بنی اسرائیل کی جب بات آئی تو اللہ پاک نے فرمایا کہ میری نعمت کو یاد کرو، لیکن جب امت محمدیہ کی بات آئی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ پاک نے فرمایا فذکرونی اذکرکم، فذکرونی اذکرکم، مجھے یاد کرو، یہ نعمت نہیں ہے وہاں پہ کہ میری نعمت کو یاد کرو، یعنی نعمت کو یاد کر کے منعم جو نعمت کرنے والے ہیں ان کی یاد ہے، لیکن امت محمدیہ کو ڈائریکٹ بتا دیا کہ جو منعم نعمت کرنے والے ہیں ان کو یاد کرو. نعمت علیحدہ چیز ہوتی ہے اور نعمت کرنے والے علیحدہ ہوتے ہیں، تو وہاں اعزاز اور بتا دیا کہ آپ کا جو تعلق ہے وہ صرف نعمتوں اور مادی چیزوں تک ہی نہیں ہے، بلکہ آپ کا جو تعلق بنانا ہے وہ ڈائریکٹ اللہ جل جلالہ سے بنانا ہے. فذکرونی اذکرکم، مجھے یاد کرو تو میں تمہیں یاد کروں گا. اللتی انعمت علیکم، جو میں نے تمہارے لیے کی. اب یہ ہے کہ بنی اسرائیل کی جو نعمتیں یاد کروائی جا رہی ہیں ان کی ایک ایک نعمتوں کو ابھی ہم نے گنتی بھی کرنی ہے، اب میرے ساتھ گنتی آپ نے کروانی ہے کہ میں بھول نہ جاؤں، ٹھیک ہے. اب اذکروا فرمایا گیا، ایک بات یہ کہ میری نعمت کو یاد کرو، میری نعمت کو یاد کرو. انعمت علیکم، جو میں نے تمہارے اوپر کی. واوفوا بعہدی، اور میرے وعدے کو پورا کرو. دوسرا ان سے عہد کیا کیا جا رہا ہے، ان سے یاد کروایا جا رہا ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ واوفوا بعہدی، میرے عہد کو تم یاد کرو، پورا کرو. وایایا اوفی بعہدی، اوفو بعہدی، اوفی بعہدکم، میں تمہارے عہد کو پورا کروں گا. اور وہ عہد کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ جو تورات میں کیا گیا تھا کہ نبی آخر الزمان آئیں گے ان کو بھی ماننا ہے، ان کی بات کو بھی ماننا ہے، یہ اللہ جل جلالہ کا ان کے ساتھ عہد تھا. اوفو بعہدکم، کہ میں دنیا میں تمہیں سکون اور چین رات دوں گا، کس بنیاد پر؟ کہ تم میری بات ماننا اور میں تمہاری بات مانوں گا. فَإِيَّا يَفْرَحُونَ، اور مجھ ہی سے ڈرو، اور مجھ ہی سے ڈرو. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، تیسری چیز بتائی جا رہی ہے، چوتھی چیز بتائی جا رہی ہے کہ آپ وَإِيَّا يَفْرَحُونَ، اور مجھ ہی سے ڈرو، اور مجھ ہی سے ڈرو. رَحَب، رغبت ہوتی ہے کسی چیز میں رغبت کرنا، اور رہب ہوتی ہے ڈرنا. فَإِيَّا يَفْرَحُونَ، اور مجھ ہی سے ڈرو. اس میں ایک طرف اشارہ یہ بھی ہے کہ تمہیں اگر کسی بڑے کا ڈر ہو تو اس سے مت ڈرو بلکہ مجھ ہی سے ڈرو، یہ تو تم چینجنگ کر رہے ہو، آگے اس کا بھی تذکرہ آ رہا ہے. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ، اور ایمان لو جو کچھ میں نے اتارا، جو کچھ میں نے اتارا. مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ، جو تصدیق کرنے والا ہے، جو تصدیق کرنے والا ہے جو کچھ تمہارے ساتھ ہے. مَعَ کہتے ہیں ساتھ،
ماں کہتے ہیں ساتھ، اور اگر اس کو یا کے ساتھ ملا دیں گے، یا کے ساتھ ملائیں گے معی، تو کیا معنی بنے گا؟ میرے ساتھ، ماں کے ساتھ اگر ملائیں گے تو معنی بنے گا معی، میرے ساتھ، اور اس کے ضمیر ہم انشاءاللہ پڑھیں گے، تو نا جب آ جائے گا تو بنے گا معنا، ہمارے ساتھ، ما کا آپ ایک کے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، مصدقا لما معکم جو کچھ تمہارے ساتھ ہے، تمہارے پاس ہے، اس کی وہ تصدیق کرنے والی ہے۔ وہ کیا ہے کہ یہ قرآن عزیز دوسری اس سے پہلے آنے والی کتابوں کی بھی تصدیق کرنے والی کتاب ہے، یہ میں نے تمہارے اوپر اتاری ہے۔ ولا تکونوا اول کافرین بھی، تو تم پہلے کافر اس کے نہ بننا، یعنی اس کا انکار کرنے والے جو شروع شروع میں انکار کرنے والے ہیں ان میں سے مت بنو، بلکہ اس کے اوپر ایمان لانے والے بنو۔ ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا، اور مت خریدو، مت بیچو یا مت خریدو، عوض نہ لو بی آیاتی، بی آیاتی تو کیا ترجمہ بنے گا؟ میری آیات، آیاتن کیا ہوتا ہے؟ نشانیاں، آیاتی جب آ جائے گا تو کیا مطلب؟ میری نشانیوں کے بدلے میں، با عوض کے لیے آئی ہے۔ لا تشترو، مت خریدو، کہ آپ مشتری استعمال ہوتا ہے، مشتری اردو میں اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ خریدنے والا، مشتری جو ہوتا ہے، البائع ہوتے ہیں، مشتری خریدنے والا جو ہوتا ہے اردو میں استعمال ہوتا ہے کہ مشتری، لا تشترو بھی آیاتی سامان قلیلا، تھوڑی قیمت کے بدلے میں، تھوڑی قیمت، سامان کہتے ہیں قیمت کو، کم سامان ہاذا، کم کہتے ہیں کتنا، سامان کہتے ہیں قیمت۔ تو آپ مارکیٹ میں رہتے ہیں تو اس کو پوچھ سکتے ہیں، کم سامان ہاذا، اس کی کتنی قیمت ہے؟ کم کہتے ہیں کتنا، کم لبس تم، کتنا تم رہے ہو؟ لکھ لیں یہ جملہ بھی اپنے پاس کاپی پہ لکھ لیں، یہ یاد کر لیں، کم سامان، سامان قلیل ہے نا، کم سامان ہاذا، اس کی کتنی قیمت ہے؟ اس کی کتنی قیمت ہے؟ وہ جتنی بھی بتا دے تو آپ کہیں گے ہاذا سامان قلیل، کیا مطلب بنے گا؟ تھوڑی ہے، قلیلن تھوڑی ہے، تو آپ کہیں گے ہاذا کثیر، تو کیا مطلب رہے گا؟ یہ بہت زیادہ ہے۔ پھر آگے جو وہ جو بھی کہے پھر چپ کر کے ہی چل پڑنا ہے، سامنے بھی عربی ہوگا میرے۔ فیا یا فتقون، اور مجھ ہی سے ڈرو، اور مجھ ہی سے ڈرو۔ ولا تلبس الحق بالباطل، اور حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ۔ لبس کہتے ہیں گڑ مڑ کرنا، لبس کہتے ہیں پشتو میں، میرے خیال میں گڑ مڑ کہتے ہیں، ملانا، یعنی کہ حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ۔ ولا تکتم الحق، ولا تلبس الحق بالباطل، اور حق کو باطل کے ساتھ مت ملاؤ۔ وتکتم الحق، اور حق کو چھپاؤ بھی مت، اور حق کو چھپاؤ بھی مت۔ حق اب وہی ہے اس میں تھا، تبدون وما کنتم تکتمون، تکتمون وہاں پر تھا، یہاں پر بھی ہے وتکتم الحق، کتمان حق، کتمان حق کا ہے، اور حق کو بھی نہ چھپاؤ۔ وانتم تعلمون، جبکہ تم جانتے بھی ہو، یعنی جاننے کے باوجود تمہیں پتہ ہے یہ حق کا چھپانا کیا چیز ہے۔ حق کا چھپانا، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت جو تھی وہ چھپا رہے تھے، بتا رہے تھے ہمیں نہیں پتا یہ نبی ہیں یا نہیں ہیں، تو اللہ پاک نے فرمایا کہ حق کو چھپاؤ بھی نہیں، اور حق کو دو نمبری سے کے ساتھ بھی کام مت لو۔ فیا یا فتقون، اور مجھ سے ڈرو۔ واقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کرو۔ وآت الزکاۃ، اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرو۔ ورکعوا مع الراکعین، اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ، رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ بنی اسرائیل کو جو نماز دی گئی تھی اس نماز میں ان کا رکوع نہیں تھا، ان کی نمازوں میں رکوع نہیں تھا۔ رکوع جو نماز کی عبادت میں خاصیت ہے وہ صرف امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، تو یہ اشارہ فرما دیا کہ وہ سجدہ تو ان کی عبادت میں تھا لیکن رکوع نہیں تھا۔ یہاں پر اقیم الصلاہ نماز میں تو آ چکا ہے، ورکعوا مع الراکعین صراحت سے کہہ دیا گیا کہ تمہیں اگر شک و شبہ ہو کہ آسمانی جو عبادت ہے اس میں تو رکوع ہے نہیں، اس میں تو رکوع ہے نہیں، انہوں نے کوئی اپنی کوئی نئی چیز عبادت بنا لی ہے، تو اب اللہ پاک نے صراحت سے فرما دیا ورکعوا مع الراکعین، اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ اتأمرون الناس بالبر، کیا تم، ا کا مطلب ہوتا ہے کیا، حمزہ جو ہوتا ہے کیا ہوتا ہے، اور حل کا معنی بھی ہوتا ہے کیا، یہ لکھ لیں، حل کا معنی بھی کیا ہوتا ہے اور ا کا معنی بھی کیا ہوتا ہے، اور حمزہ اور الف میں فرق بھی یہیں سے پتہ چلتا ہے۔ الف کے اوپر جب کوئی
کوئی حرکت نہ ہو، نہ زبر ہو، نہ زیر ہو، نہ پیش ہو، نہ جزم ہو، نہ شد ہو، کسی صورت میں کوئی چیز نہ ہو تو وہ الف ہوتی ہے، اور اس کے الف کے الف کی طرح لکھا جائے، لیکن اوپر زبر زیر پیش کوئی بھی چیز ہوگی تو پڑھنے میں لکھنے میں تو الف کی طرح لکھا جائے گا، لیکن احکام میں اور ادائیگی میں حمزہ کی طرح ہوگا، اور وہ اصل میں حمزہ ہی ہوگا، احکام میں ادائیگی میں حمزہ ہی ہوگا. جیسے یہ الف لکھا ہوا ہے، یہ الف لکھا ہوا ہے لیکن اوپر زبر آ چکا ہے تو یہ اب حمزہ بن چکا ہے. آ کا معنی ہوتا ہے کیا، اور حل کا معنی بھی کیا ہوتا ہے. اتامرون، کیا تم امر کرتے ہو نیکی کا لوگوں کو، بالبر نیکی کا. بر جو ہے نیکی، ہر قسم کی نیکی ہے. بر الوالدین بھی ہوتا ہے، ہر قسم کی نیکی کے لیے، بھلائی کے لیے بر استعمال ہوتا ہے. وتنسون انفسکم، اور بھول جاتے ہو اپنے آپ کو. نسیان بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، نسیان کی بیماری یعنی بھولنے کی بیماری ہے. وتنسون انفسکم، اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. وانتم تتلون الکتاب، جبکہ حالانکہ تم لوگ تلاوت کرتے ہو کتاب کی، یعنی قرآن عزیز جو تمہاری دوسری کتاب ہے اس کو تم پڑھتے بھی ہو اور اپنے آپ کو بھول بھی جاتے ہو. افلا تعقلون، کیا تم سمجھتے نہیں، کیا تم عقل نہیں رکھتے، کیا تمہیں کچھ سمجھ نہیں آتی. عقل، عقل جو لفظی ترجمہ ہے اس کا، عقل کا لفظی ترجمہ جو عرب لوگ استعمال کرتے ہیں. جی بتا دوں، سارے سن رہے ہیں؟ اچھا، ارشاد. عقل جو کہتے ہیں، عاقل عربی زبان میں کہتے ہیں اونٹ کے، اونٹ کو یا اونٹنی کو باندھنے کے لیے، جو پاؤں میں اونٹ کو بٹھا کے یا اونٹنی کو بٹھانے کے لیے، بیٹھنے کے بعد پاؤں میں اس کی رسی باندھی جاتی ہے، وہ رسی جو ہوتی ہے وہ عقالہ ہوتی ہے، وہ رسی باندھنے والی عقالہ ہوتی ہے، روکنے والی ہوتی ہے. تو عقل بھی اسی سے ہے، جیسے اونٹ کو ایک رسی سے باندھ دیا جاتا ہے تو ایسے ہی عقل سے انسان بہت ساری چیزوں سے بندھ جاتا ہے اور سمجھداری اس میں آ جاتی ہے. تو عقل کو اصل میں اس سے تھا. افلا تعقلون، یہ تم سمجھتے نہیں ہو، تم رکتے نہیں ہو، تمہیں عقل نہیں ہوتی، مطلب کہ اس چیز سے بچتے نہیں ہو، اس چیز کی تمہیں پہچان نہیں ہو. تو عقل اصل میں وہاں استعمال ہوتا تھا. افلا تعقلون، افا آ پھر آ چکا ہے، آ کا معنی کیا ہے؟ کیا. افلا، کیا تم، یہاں پہ نیچے ترجمہ بھی آیا ہے، کیا تم. فلا، افلا، فلا پس کے معنی میں بھی آتا ہے، یہاں پھر کے معنی میں ہے. افلا تعقلون، کیا تم سمجھتے نہیں، تمہیں عقل نہیں آتی. واستعینوا بالصبر والصلاة، اور مدد لو نماز سے اور صبر کے ساتھ. وانھا لکبیرت الا علی الخاشعین، اور صبر ہر ایک چیز کا صبر ہوتا ہے، نیکی کے اوپر گناہوں سے بچنے کا بھی صبر ہوتا ہے اور نیکی کرنے کا بھی صبر ہوتا ہے. گناہوں سے بچنے کا صبر کیا ہے، کہ گناہوں کی طرف کھینچا جا رہا ہے تو لیکن اس کے اوپر صبر کر رہا ہے. نیکی کرنے کے اوپر جو اس کو تکالیف پہنچ رہی ہیں اس کے اوپر بھی وہ صبر کر رہا ہے، اور صبر کا دوسرے سپارے میں بھی تفصیل سے آئے گا، اس میں بھی انشاءاللہ بات کریں گے. والصلاة، اور نماز کے ساتھ صبر کرو. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول، وامر اہلک بالصلاة واصطبر علیہا لا نسألک رزقا نحن نرزقک والعاقبۃ للتقوى، کہ جب کبھی بھی تمہیں کوئی امر پیش ہے، کوئی دقت ہو، کوئی مشکل پیش ہو تو نماز کی طرف متوجہ ہو جاؤ، یعنی جب کوئی آپ کو مسئلہ درپیش ہو تو نماز سے اس مسئلے کا حل ڈھونڈو اور مدد حاصل کرو. تو قرآن عزیز کا یہاں یہ سمجھنے کا جو ہمارا یہ ماحول الحمدللہ اللہ پاک نے اپنی رحمت سے بنایا ہے، تو اس کا صرف ترجمہ کرنا نہیں ہے کہ ہم خوش ہو جائیں بھی مدد حاصل کرو، ترجمہ ہم نے کر لیا کہ مدد حاصل کرو نماز کے ساتھ اور صبر کے ساتھ، یہ مجھے آیا نہیں. اس کا جو امر ہے وہ عمل کرنے کے لیے. تو میری آج سے ٹینشن ختم ہو جانی چاہیے، میری آج سے ٹینشن پریشانی ختم ہو جانی چاہیے کہ آپ کو یہ ہے کہ بھائی آپ کو کوئی چیز چاہیے، آپ کو کوئی مال چاہیے، آپ کو کسی کمپنی سے ڈیل کرنی ہے تو آپ کہتے ہیں کوئی راستہ ہے اس کا، جی اس سے یہ ہے کہ فلاں بندے کے ساتھ جا وہ کرو. آپ وہاں سن کے صرف وہاں پہ اکتفا نہیں کرتے بلکہ اس سے اپنے تعلقات بناتے ہیں اور اپنی لین بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اب یہ ہے کہ ہمیں پتہ چل چکا کہ کوئی بھی مسئلہ ہو آپ کو، وَسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ آپ اپنے مسائل حل کروانے والے بنے. تو اب یہ ہے کہ جیسے دوسری چیزوں کی بہتری کے لیے دوسری چیزیں بہتر بنائی جاتی ہیں، ان کی محنت کی جاتی ہے، تو ایسے ہی نماز کی محنت بھی ہے، نماز کی بہتری بھی ہے، نماز کی محنت بھی ہے، نماز کی بہتری بھی ہے. تو ہماری اس کلاس کی برکت سے، دنیا کی ہم نے کتنی ترقیاں کی. 15 سال پہلے جو دنیا کے اعتبار سے جن کے پاس سائیکل تھی، اب موٹر بائک پہ آ چکے ہیں یا نہیں،
اگر جو اپنے اس میں تھے کرائے کے مکان پہ تھے انہوں نے 15-20 سال پہلے وہ آ چکے ہیں, جو نہیں ہے وہ تانے بھی کھا رہے ہیں جو آ چکے ہیں, جو اگر نہیں بھی ہے تو لوگ ان کو تانے بھی, ساری زندگی مکان کرائے پہ رہنا کچھ جوڑ لو اڈائی جاندے ہو, انہیں وہ تانے بھی کھا رہے ہیں کہ دنیا کے اعتبار سے ہم نے ترقی کی, لیکن سوچنا یہ ہے کہ 20 سال پہلے جو نماز تھی میری اب وہی کی وہی ہے, 20 سال پہلے جو تلاوت تھی اب وہی کی وہی ہے. تو ہم اس اپنی کلاس کی برکت سے ایک چیز آج لے لیں, یہ ہے کہ سبحان ربی العظیم جہاں ہم 3 دفعہ کہتے ہیں تو وہاں ہم 5 دفعہ کہنا شروع کر دیں, وہاں ہم 5 دفعہ. تو جو نماز کا ترجمے کے بارے میں بھی یہاں سے انشاءاللہ بتائیں گے, تو نماز کو مزید ہم آہستہ سے پڑھنا شروع کریں. واستعینوا, کہ اب یہ کہ یقین کیا بنائیں کہ مال سے میرے مسائل حل ہوں گے. اب مال جمع کرو, مال کو اچھا بناؤ, زیادہ بناؤ, سیونگ کرو, اب یقین ہے. اب یقین بنا کہ نماز سے میرے مسائل حل ہوں گے, نماز کو اچھا کرو, نماز کو بہترین بناؤ, نماز میں طاقت لاؤ, نماز میں قوت لاؤ. نماز ہماری آج کل ڈیجیٹل ہے, کمپیوٹرائز نماز ہے. وہ کیسے, سینسر اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں. وہ کیسے کہ جیسے گاڑی ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں, گاڑی ڈرائیو کرتے کرتے آگے جمپ آ جاتا ہے تو خود بخود بریک لگتی ہے, یہ نہیں لگتا حالانکہ فون پہ بات کر رہا ہوتا ہے, بریک فوراً لگ جاتی ہے. اور یہ موڑ مڑ رہی ہوتی ہے, ساتھ میں بات بھی کر رہا تو خود بخود موڑ مڑ رہے ہیں. موٹر بائک پہ ہیں تو ایسے ہی گیئر بھی وہ ہو رہی ہیں, نکل رہی ہیں, اور ریس بھی ہو رہی ہے, کلچ بھی ہو رہی ہے, باتیں بھی چل رہی ہیں, فون پہ بھی باتیں چل رہی ہیں, یہ آٹو سسٹم ہمارا چل رہا ہے. تو نماز میں بھی یہ, کھڑے ہیں اللہ اکبر کہیں گے, اگر آپ خاموش ہونا چاہیں گے بھی تو خاموش نہیں ہو پائیں گے, بس الحمد للہ رب العالمین, الحمد کے بعد آٹومیٹک سسٹم لگا ہوا کہ قل ھو اللہ ہی نکلنی ہے. نماز کے بعد آٹو سسٹم ہے کہ آپ کوئی دوسری سورت پڑھنا بھی چاہیں تو قل ھو اللہ ہی نکلے گی. تو سبحان ربی, رکوع میں آپ رکے ہیں تو خود بخود سبحان ربی العظیم جاری ہو گیا, سجدے میں گئے ہیں تو خود بخود جو ہے سبحان ربی العلیٰ شاری ہوگا, پتہ نہیں ہے سبحان پڑھا نہیں ہے. قالوا سبحانک, انہوں نے کہا آپ کی ذات بہت پاک ہے. قال سبحانا, بہت پاک, ربی آپ نے پڑھ لیا, رب ان کیا ہوتا ہے پالنے والا, ربی کا کیا مطلب بنے گا, میرا رب الاعلی, سبحان ربی العظیم جو بہت بڑے ہیں. اب یہ ہم پڑھ رہے ہیں, یہ ہم پڑھ رہے ہیں جبکہ ہماری نماز میں ہمیں کب پتہ چلتا ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ جب کہتے ہیں پھر ہمیں جھٹکا, اوہ میں تو نماز میں تھا. یعنی نماز کے اندر پتہ نہیں چلتا, جب نماز سے نکلتے ہیں تو یہ ہے کہ آج کے درس کا ہمیں سبق کا یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے اعمال پہلو پہلو ہم جب یہاں سے ہوں تو اللہ پاک سے ضرور مانگے کہ قرآن عزیز جو ہے وہ اصلاح کے لیے, قرآن عزیز اصلاح کے لیے دستور حیات ہے, زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ, یہ نماز جو ہے بہت بھاری ہے, ثقیل ہے اکثر لوگوں کے, لیکن ان لوگوں کے اوپر بھاری نہیں ہے جو خشوع اور خضوع کرنے والے ہیں, جو تواضع کرنے والے ہیں, جو جھکنے والے ہیں ان کے لیے بھاری نہیں ہے, جو تواضع کرنے والے نہیں ہیں ان کے اوپر یہ بھاری ہے. الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ, اور ان لوگوں کے اوپر بھی یہ بھاری نہیں ہے, ان لوگوں کے اوپر بھی یہ بھاری نہیں ہے جو لوگ گمان کرتے ہیں اور یقین کرتے ہیں, کس چیز کا, اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ, کہ وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں, روبرو ہونے والے ہیں. لقا ہوتا ہے, لقا کہتے ہیں ملاقات کو, لقا, ملاقو ربہم, اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. اگر یہ 3 صفات آدمی میں آ جائیں تو کیا ہوگی کہ نماز بہت بہترین بن جائے گی, نماز بہت بہترین بنے گی. وہ کیسے بنے گی, تو اب یہ ہے کہ ایک بندہ پڑھنے لگا ہے, اس کے اندر ہے ان کا ساری, اللہ میں کچھ نہیں, میرا کچھ نہیں, میری تو یہی معراج ہے کہ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں, یہ عاجزی کا پہلو ہے. اور یہ ہے کہ اسے پتا ہے کہ مجھے اللہ سے, اللہ کے پاس جانا ہے, اللہ سے ملنا ہے, اللہ سے اس کو کتنا ڈر ہوگا. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, وہ اللہ کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. تو یہ ان صفات کے ساتھ نماز پڑھنا مزید آسان ہو جائے گی.